अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन इमिग्रेशन पहला कानून जो जुलाई से लागू होने जा रहा है, वो कानून कौन सा है और कौन से इमिग्रेंट्स इससे फायदा उठाएंगे, इस पे बात करेंगे। उसके बाद पाकिस्तानी पासपोर्ट के बारे में एक अहम खबर, एक अहम पेशरफ्त और एक अच्छी पेशरफ्त, इस पे बात करेंगे। यूरोपियन पाकिस्तानियों के लिए एक बुरी खबर है जो आप लोगों से शेयर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे पुर्तगाल इमिग्रेशन की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है और क्या वार्निंग है आपके लिए, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो सबसे पहले तो आपको लिंक्स का बताता चलूं कि आज किन न्यूज के आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। स्पेन इमिग्रेशन जो पहला कानून जुलाई से लागू होने जा रहा है, इसका लिंक मिलेगा। पाकिस्तानी पासपोर्ट के बारे में एक बड़ी अहम पेशरफ्त, इसका लिंक आपको मिलेगा। और यूरोपियन पाकिस्तानियों के लिए जो बुरी खबर है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। न्यूज का आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको बताता चलूं कि जैसे आप डिस्क्रिप्शन क्लिक करेंगे तो नीचे आपको मुख्तलिफ वीडियोस के लिंक मिलेंगे जो डायरेक्ट आप क्लिक करके उन वीडियोस को वॉच कर सकते हैं। ये वो वीडियोस हैं जिनके बारे में काफी ज्यादा कमेंट्स आते हैं और ऑलरेडी मैं उन पर वीडियो बना चुका हूं उन टॉपिक्स पे। आप उन टॉपिक्स को जाके वहां पे ऊपर टाइटल है, नीचे उनका लिंक है, डायरेक्ट क्लिक करके उन वीडियो को वॉच कर सकते हैं और इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो जो हम बात करेंगे वो है स्पेन इमिग्रेशन का जो पहला कानून है जो जुलाई से लागू होने जा रहा है, वो कौन सा कानून है। असल में अगर देखा जाए तो इस इमिग्रेशन का तमाम दारोमदार और तमाम जो आउटपुट और इनपुट है इस तमाम कार्रवाई की, वो जिस बुनियादी कानून के लिए रखी गई है वो है मिनोरिदाद जो बच्चे हैं, जो छोटे बच्चे अपनी होम कंट्री से निकलते हैं बगैर किसी बड़े के, खुद वो पहुंचते हैं स्पेन के किसी भी एरिया में, तो वहां पे उनके लिए जो सेंटर्स बनाए गए हैं वहां पे उनको रखा गया है। उनके कानून में तरमीम जो है बहुत ज्यादा जरूरी थी। उसकी बड़ी वजह क्या है? उसकी बड़ी वजह यह है कि जो बॉर्डर्स के साथ साथ छोटे जजीरे हैं, जैसे पाल्मा दी मजोर्का हुआ, कनारिया हुआ, जो मोरक्को के बिल्कुल साथ है, वहां पे बहुत ज्यादा आना शुरू हो चुके बच्चे, क्योंकि उनको मालूम है कि छोटे बच्चों का वहां पे कानून क्या है। ना तो उनको डिपोर्ट किया जाता है और ना ही उनको जो है बगैर डॉक्यूमेंट्स के उनको सेंटर से बाहर निकाला जाता है। कानून ये है कि उनको रखा जाता है जब तक उनकी उम्र 18 साल नहीं होती। 18 साल जैसे होती है उनको लीगल किया जाता है और उनको जो है वो छोड़ दिया जाता है कि वो अपनी जिंदगी बसर करें और लीगली काम करके। तो इस तरह से काफी बड़ी तादाद में वहां पे इंट्रेंस शुरू हुई। इंट्रेंस इतनी ज्यादा बड़ी कि अब सिर्फ जो कनारिया सूबा है, जो जजीरा नुमा इनका एक प्रोविंस है, वहां पे ये सिचुएशन है कि वहां पे सेंटर्स की कमी पड़ गई और वहां की जो वसाइल थे वो भी कम पड़ गए। बाद में जो सेंट्रल हुकूमत है मैड्रिड की, उसने मुदाखलत की और वहां पे नए सेंटर्स बनाए और वहां पे उनको नए सिरे से जो है वो आबाद करना शुरू किया। अब वहां पे सिचुएशन ये है कि वहां पर डेली बेसिस पे काफी ज्यादा मिनोरिदार जो बच्चे हैं वो वहां पे इंटर हो रहे हैं। तो यहाँ पे कनारिया सूबे की जो गवर्नमेंट है उन्होंने बहुत ज्यादा प्रेशर डालना शुरू किया हुकूमत पे, क्योंकि ऐसा मनसूबा लेके आए जिससे बेहतरी आए और इन मिनोरिदार को ना सिर्फ कनारिया बल्कि बाकी सूबे भी जो है वो लें। तो अब क्या नया कानून पास हो चुका है, वो ये हो चुका है कि तमाम सूबे जो हैं उनमें ये डिवाइड किया जाएगा। जैसे कि अभी ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि 6000 बच्चे जो हैं इस वक्त कनारिया और मुख्तलिफ छोटे छोटे जजीरों में बच्चे जो हैं मुख्तलिफ सेंटर्स में हैं। उन 6000 बच्चों को तमाम स्पेन की प्रोविंसेस पे, कम्युनिदादेस पे, ऑटोनोमिया पे डिवाइड कर दिया जाएगा और हर एक के जितने हिस्से आएंगे वो उनके जिम्मेदार होंगे, उनके हर तरह के एक्सपेंसेस के और उनको रखने के। तो इस सिचुएशन में अब ये है कि इमिग्रेशन की जो कानून है वो मुख्तलिफ पार्लियामेंट, जो लोकल पार्लियामेंट्स हैं, उन्होंने भी पास कर दिए हैं। सेंट्रल हुकूमत की तरफ से भी रिफॉर्म्स पास हो चुकी हैं। जुलाई से जो है ये बच्चे जो है मुख्तलिफ ऑटोनोमिया में तकसीम होना शुरू हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे चंद एक पोलिटिकल पार्टीज हैं जो अभी तक रुकावट डाले हैं, जिसमें वॉक्स काबिल जिक्र है। लेकिन पेपे ने इसमें मुदाखलत ना करने का ऐलान किया, बल्कि उन्होंने सपोर्ट किया है इन तमाम कवानीन को रिफॉर्म करने के लिए, क्योंकि उनको मालूम है कि इस तरह से बेहतरी आएगी इन कवानीन को रिफॉर्म करने के बाद। लेकिन वॉक्स वाजिद है कि इनको तकसीम करने की बजाय इनको वापस भेजा जाए इनकी होम कंट्रीज में। इस तमाम सिचुएशन में बेहतरी की अलामत ये है कि इस कानून के साथ साथ दूसरे कवानीन में भी रिफॉर्म्स होने जा रही हैं, जो कि जुलाई के पहले हफ्ते में बहुत ज्यादा उम्मीद है। और इसके साथ साथ जैसे जैसे नई अपडेट्स आएंगी वो भी आप लोगों से शेयर करूंगा। ये एक अहम अपडेट थी जो कि अभी रिसेंटली सामने आई है, जिसका लिंक आपको लिंक नंबर 1 नीचे
پرووائڈ کر رہا ہوں، خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پاکستانی پاسپورٹس کی، جو کہ آپ کو معلوم ہے کہ بین کر دیے گئے ہیں اسائلم سیکرز کے لیے، ریفیوجیز کے لیے، کہ جو بھی ملک سے ڈنکی وغیرہ لگا کے بغیر لیگل پروسیس کی آتا ہے دوسرے ممالک میں، تو وہاں پہ جا کے اسائلم یا ریفیوجی اپلائی نہیں کر سکے گا۔ اس تمام سچویشن میں اب تازہ ترین جو اپ ڈیٹ ہیں وہ یہ ہیں کہ حکومت نے تو ابھی تک کوئی بھی ایسا سٹیپ نہیں اٹھایا جس میں بہتری آئے اور بہتری کی علامت ثابت ہو کہ جو پاکستانی ہیں اسائلم اپلائی کرنے والے یا ریفیوجی، ان کے پاسپورٹ میں جو ہے ان کو لینے میں آسانی ہو۔ لیکن ابھی تازہ ترین اپڈیٹ یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں ایک کیس دائر کر دیا گیا ہے جو حکومت کے خلاف ہے اور اس ڈیسیجن کے خلاف ہے کہ اسائلم سیکر جو ہیں یا ریفیوجی جو ہیں یا اسائلم لینے والے، پولیٹیکل سٹے لینے والے، ان کے لیے جو پاسپورٹ پہ بندی لگا دی گئی ہے اس کو واپس لیا جائے۔ اس میں یہ موقف دائر کیا گیا ہے کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں ہیومن رائٹس کے اگینسٹ ہے اور انسانی حقوق کے اگینسٹ ہے، اور یہ تمام چیزیں جو ہو رہی ہیں، جو حکومت نے یہ ڈیسیجن لیا کہ پاسپورٹ کو بین کر دیا جائے، یہ انٹرنیشنل قوانین کی بھی خلاف ورزی ہے۔ اب اس پہ سپریم کورٹ کیا بیان دیتی ہے، لیکن فی الحال سپریم کورٹ نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا ہے انٹیریئر منسٹری کو، پاسپورٹ منسٹری کو، جو وزارت داخلہ کے اندر آتی ہے، اور محسن نقوی اس وقت جو ہے وہ منسٹر ہیں جو انٹیریئر منسٹری کے، تو ان کی طرف سے یہ تمام چیزیں سامنے آئی اور انہوں نے اس پہ جو ہے یہ ایکشن لیا ہے۔ اب آنے والے وقت میں جو تازہ ترین اپڈیٹ ہے وہ یہ آ سکتی ہے کہ سپریم کورٹ اس ڈیسیجن کو رول آؤٹ کر دے، یعنی کہ اس کو ریجیکٹ کر دے اور بین کر دے۔ اب اس کی کیا تازہ ترین، لیکن حکومت کا یہ موقف ہے کہ یہ ہماری جو سالمیت ہے اس کے لیے یہ لازمی تھا اس قانون کو لاگو کرنا۔ اس کے پیچھے کیا محرکات تھے یہ آنے والے وقت میں سپریم کورٹ میں مزید واضح ہو جائیں گے، لیکن فی الحال اس ڈیسیجن کے اگینسٹ سپریم کورٹ میں کیس دائر کر دیا گیا ہے اور بہت زیادہ امید ہے کہ اس کو ختم کر دیا جائے گا قانون کو، اور وہ لوگ، وہ ہمارے بھائی جو کہ انلیگل یہاں پہ انٹر ہوئے ہیں اور ان کے پاس پاسپورٹ نہیں ہیں، جو کافی زیادہ مجھے بھی کمنٹ کرتے ہیں، اور ان کے لیے یہ ایک اچھی نیوز ثابت ہو سکتی ہے۔ لنک نیچے موجود ہے، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ یورپین پاکستانیوں کے لیے ایک بری خبر ہے، جو کہ میں پہلے اچھی خبر بھی اس سے ریلیٹڈ دیتا رہا ہوں، لیکن اب بری خبر بھی آپ تک پہنچانی ضروری تھی، کیونکہ آپ باخبر رہیں کہ تازہ ترین سچویشن کیا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ میں پی آئی اے کے بارے میں بار بار جو ہے وہ نیوز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہا ہوں کہ ابھی پی آئی اے کا سروے ہو رہا ہے، یورپی یونین کے نمائندے گئے ہیں اور وہاں پہ انہوں نے تمام چیزوں کو دیکھا ہے، واچ کیا، اور کچھ دوسرے ڈیلیگیٹس بھی آئے ہیں جو کہ انٹرنیشنل اسپیس اور اس طرح کے دوسرے اداروں سے ریلیٹڈ تھے، جنہوں نے وہاں پہ تمام انکوائریز کی ہیں کہ کیا سچویشن ہے پاکستان میں ایئر لائنز کی اور اسپیشلی پی آئی اے کی، کیوں پی آئی اے کو ہی بین کیا گیا ہے، یورپی یونین کی تمام کنٹریز میں وہ فلائی نہیں کر سکتے۔ تو تازہ ترین سچویشن یہ ہے کہ تمام سرویز، تمام انکوائریز کے بعد اب فائنلی ایک مرتبہ پھر یورپی یونین نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ فی الحال پی آئی اے کو اجازت نہیں دیں گے یورپی یونین میں فلائی کرنے کی، کیونکہ اس میں کافی زیادہ کمیاں ابھی بھی واقع ہیں۔ اب اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پی آئی اے کا فیوچر میں کم سے کم 1-2 سال کے لیے مزید بین جو ہے، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ آنے والے وقت میں بھی پاکستانی پی آئی اے یوز نہیں کر سکیں گے۔ آپ کی جو قومی ایئر لائن ہوتی ہے وہ اگر کسی ملک میں آتی ہے تو اس میں کافی زیادہ فیسلٹیز بھی ہوتی ہیں، جس میں بڑی فیسلٹی یہ ہوتی ہے کیونکہ ہنگامی صورتحال میں وہ آپ کو سپورٹ کرتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ خدا نخواستہ کی ڈیتھ وغیرہ ہو جائے تو وہ جو ڈیڈ باڈی ہے وہ کم اور بعض اوقات فری بھی اپنی ہوم کنٹریز میں لے جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ڈائریکٹ فلائٹ کا جو ہے وہ بھی فائدہ ملتا ہے، لیکن تمام چیزوں سے محروم فی الحال پاکستانی رہیں گے جو یورپی یونین میں رہ رہے ہیں۔ اس کا لنک بھی نیچے آپ کو مل جائے گا، لنک نمبر 3، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پرتگال کی۔ پرتگال میں اس وقت سچویشن کافی زیادہ گمبھیر ہے۔ جو نئی حکومت آئی ہے انہوں نے ٹوٹلی نئے امیگرینٹس کی فائلیں جو ہیں وہ لینا بند کر دی ہیں۔ اب یہاں پہ میں تھوڑی سی آپ کو وارننگ بھی جاری کرنا چاہوں گا، کیونکہ ابھی تک ایجنٹ مافیا وہاں پہ کافی زیادہ سرگرم ہے، آپ نے بچ کے رہنا ان سے۔ ایک چیز کا ذہن میں رکھیں کہ وہ جو پرانی فائلیں جمع ہو چکی ہیں ان کو بھی حل کرنے کے لیے ان کے پاس ٹائم نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو میں نے کل آپ لوگوں کے ساتھ نیوز شیئر کی تھی کہ پرتگال کی حکومت نے 1 سال کے لیے تمام ورک پرمٹ اور ریزیڈنٹ کارڈ کو ایکسٹینڈ کر دیا ہے، جو 24 میں ایکسپائر ہوں گے، اب 30 جون 2025 تک وہ جو ہے ویلڈ ہیں۔
اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس ٹائم نہیں ہے، ان کے پاس آلریڈی اتنا زیادہ ورک ہے کہ اسی کو نہیں نپٹا پا رہے، تو اس وجہ سے انہوں نے رینیواسیوں روک دیا ہے۔ تو نئے کیسز کس طرح سے وہ لے سکتے ہیں، اس چیز کا اپنے ذہن میں رکھنا، کیونکہ بہت زیادہ ایجنٹ مافیا ابھی بھی یہ کہہ رہی ہے کہ آپ فائلیں دیں، ہم آپ کے فائلیں جمع کروائیں گے، وہ آپ سے اماؤنٹ مانگ رہے ہیں، اور اس طرح کی یہ یاد رکھیں گے وہ آپ سے پیسے بھی لے لیں گے، آپ کی فائل بھی جمع نہیں ہوگی، اور وہ بھی آپ کو دوبارہ نظر نہیں آئیں گے۔ اس وجہ سے ایجنٹ مافیا سے اپنے محفوظ رہنا ہے، بچ کے رہنا ہے، کیونکہ ابھی پرتگال بالکل بھی نئی فائلیں نہیں لے رہا، اور بہت زیادہ امید ہے کہ فیوچر میں جیسے ان کا رش کم ہوتا ہے، کیونکہ چند ایک ممالک جو ہیں وہ امیگریشن کی پروسیس اور نئی امیگریشن کے بغیر سروائیو نہیں کر سکتے، اس میں پرتگال ایک ہے۔ اس وجہ سے فیوچر میں ضرور امیگریشن دوبارہ اوپن ہوگی اور دوبارہ وہی سلسلے شروع ہوگی، لیکن فی الحال ان کے پاس مقررہ تعداد سے زیادہ لوگ ہو چکے ہیں، اس وجہ سے انہوں نے وقتی طور پہ اس کو بین کر دیا ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔